बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल। 8 फरवरी 2024 को मुल्क भर में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं और सुनो टुनाइट की टीम आपको इंतखाबी मैदान में लेकर आई है। हम कोशिश कर रहे हैं तमाम हलकों में जाने की, हर सूबे से ये सूरत हाल क्या है इंतखाबात को लेकर वो आप तक पहुँचाने की। आज हम पेशावर में मौजूद हैं और पेशावर उस सूबे का कैपिटल जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत मुसलसल 2 बार रही और ये भी बड़ा अनप्रेसिडेंटेड था। वो इस लिहाज से कि KPK की आवाम जो है वो इस बारे में बहुत जानी और मानी जाती है कि वो कारकर्दगी की बिना पर वोट करते हैं और जहां कारकर्दगी किसी एक जमात की और हुकूमत की पसंद ना आए तो अगली दफ़ा उसको वोट नहीं मिलता। ये पहली बार हुआ था कि दूसरी बार भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यहाँ से हुकूमत मिली थी। हम 2013 में देखें तो यहाँ से जो नेशनल असम्बली है उसकी 4 नशिस्तें थी पेशावर से और चारों ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती थी। और इसी तरीके से 2018 में 5 नशिस्तें हो गई, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ही जीती थी। और इस बार भी जो 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात होने जा रहे हैं, 5 नशिस्तें हैं यहाँ से कौमी असम्बली की और 13 नशिस्तें जो हैं वो सूबाई असम्बली की हैं। यहाँ पर जो चीदा उम्मीदवार हैं, जो बड़े नाम हैं, बड़े अरसे से पाकिस्तान की सियासत का हिस्सा हैं, वो एक बार फिर यहाँ से इंतखाब लड़ते हमें नज़र आ रहे हैं। और प्रोग्राम की हमारी नौयत भी ऐसी ही है कि इसमें ज़्यादातर हम कोशिशें करते हैं कि जो कैंडिडेट्स हैं, जो सियासतदान हैं, चाहे वो एक जमात से हैं या किसी और जमात से हैं, उनका मंशूर पहुँचाएँ, उनसे पूछें कि इस बार क्या वो मुख्तलिफ, क्या वो नया कर देंगे अवाम के मसाइल के लिए जो पहले उन वोटों से नहीं कर पाए। यहाँ पर अरबाब आलमगीर साहब हैं, उनकी अहलिया जो हैं, उनके बेटे वो कंटेस्ट कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट से। तैमूर झगड़ा साहब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पहले भी यहाँ से जीते थे। गुलाम अहमद बिलोर साहब जो बड़े अरसे से पाकिस्तान की सियासत का हिस्सा हैं, वो एक बार फिर से अवामी नेशनल पार्टी के टिकट से कंटेस्ट कर रहे हैं। और नूर आलम खान साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर यहाँ से जीते हुए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर जीते थे और उसके बाद हमने देखा कि उनके काफ़ी इख्तलाफ जो है वो सामने आ गए थे और फिर अपोजिशन बेंचेस पर उनको बैठना पड़ा और फिर बाद में उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ही अलविदा कह दिया। इस बार वो भी कंटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि इस बार उनका इंतखाबी निशान जो है वो किताब है। मौलाना फजलुर रहमान की जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से वो कंटेस्ट करें। सो आज इन तमाम उम्मीदवारों के पास आपको लेकर जाएंगे, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस बार अवाम को कैसे वो कायल कर रहे हैं कि उनको वोट किया जाए और कितना पुरुम्मीद हैं इस बार पाकिस्तान की सियासत को लेकर और इंतखाबात को लेकर, क्योंकि तमाम सियासतदानों को ऐसा लगता है कि अभी तक वो इंतखाबी माहौल नहीं बन पा रहा जो पहले आम इंतखाबात में हुआ करता था। पेशावर NA32 से जो हम आपको पहले बता रहे थे, जो चीदा नाम हैं, जो उम्मीदवार हैं, उसमें सर फहरिस्त जो है वो गुलाम अहमद बिलोर साहब का नाम है, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, अवामी नेशनल पार्टी के सीनियर रहनुमा। ख़ुद भी कई बार वजारतों को करीब से देख चुके हैं, पाकिस्तान की सियासत को इतने सालों से देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया बिलोर साहब, आपने वक्त निकाला अपनी इंतखाबी मुहिम से। पहले बताइएगा कि इस दफ़ा क्या वाकई आपको लगता है कि इंतखाबात की रौनकें मांद पड़ गई हैं? वो वाली बात नहीं है जो हर इंतखाब में हुआ करती थी और ख़ास तौर से जनरल इलेक्शन में। बेटा यहाँ तो ऐसा लग ही नहीं रहा कि इलेक्शन हो रहा है। अच्छा। हाँ, बिल्कुल वो माहौल ही नहीं बन रहा। तो जनरल इलेक्शन तो होता है तो जब हमारे मुल्क में, यूरोप में तो नहीं होता, हमारे यहाँ मुल्क तो ये होता है कि जलसे होते हैं, जलूस होते हैं, लोग शोर डालते हैं, जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगते हैं, तो वो लोगों को ज़रा जाग आ जाती है कि इलेक्शन है। वो है ही नहीं, तो यहाँ पर सिर्फ आपको लगे हुए पोस्टर वगैरह ही लगे हुए नजर आएंगे, लेकिन है कि माहौल नहीं बना। इसकी क्या वजह है? जलसा जुलूस नहीं है। जलसा जुलूस होता तो फिर माहौल बनता नहीं हो, तो फिर माहौल तो बनता नहीं है। और ये आप कह रहे हैं क्योंकि सिक्योरिटी खदशात को मद्देनजर रखते हुए? पता नहीं क्यों, हमें तो सिक्योरिटी से कोई डर नहीं है। हालांकि आपके खानदान की तो इतनी कुर्बानियां हैं, इतनी यहाँ पर हमारे चारों तरफ मैंने फौजों लगे हुए हैं कि बहन आप अंदर नहीं आ सकते, लेकिन मैं तो रोजाना जल्द से जल्द उसमें जाता हूँ जनाजों में। तो जनाजों में तो 1 मिनट में आदमी हमें छुरी लगा सकता है बड़ी आसानी से, तो हमें तो डर नहीं है, हमें कभी डर लगता नहीं। और मैं तो कहता हूँ मौत से तो डरना जो है तो वो तो फिर अल्लाह पे यकीन नहीं है।
وہ ماحول نہیں بنا ہے, جلد سے جلوس نہیں ہے, رونق نہیں ہے جو انتخابات کی ہوتی ہے. سو ووٹر کیسے نکلے گا 8 فروری کو؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ووٹر نکلے گا ہی نہیں. نکلے گا ہی نہیں. ہمارے ہاں تو بہت کم نکلے گا. ہمارے ہاں تو اور ملکوں میں نکل آئے گا, کراچی میں, لاہور میں. ہمارے ہاں تو بہت کم نکلے گا. ہمارے ہاں تو ماحول, جب ماحول بنتا ہے تو کچھ ووٹ لوگ نکلتے ہیں. لیکن پابندی کہاں سے جلد سے جلوسوں پہ؟ کیونکہ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ ہم تو سب کو ایکولی ٹریٹ کر رہے ہیں. یہاں نگران حکومت کی وجہ سے مسائل آ رہے ہیں, کیا ایشو کیا ہے؟ کوئی ایشو نہیں ہے, بار بیروکریٹس نہیں چھوڑے. وہ یہ حکومت کی طرف سے ہوگا یا بیروکریٹس تو اپنی طرف سے فیصلے نہیں کر سکتے نا, تو وہ تو حکومت کی طرف سے ہی ہوگا کہ وہ جلد سے جلوس پر آپ اجازت دیں تو پھر بھی وہ اندر کریں گے جلسہ. جلوس باہر نہیں, وہ کہتے ہیں کہ ماحول کیا ہے, سیکورٹی مسئلہ ہے اور آپ جلسہ باہر نہیں کر سکتے. بھائی جلسہ میں نے کرنا ہے تو مجھے اپنی سیکورٹی مجھے خود پسند نہیں ہے, پسند ضرورت تو آپ میرے کیوں مامے بنے ہوئے ہیں, تو ہمارے مامے بنے ہیں, وہ جلسہ جلوس نہیں کرنے دیتے ہمیں. تو جلسہ جلوس نہیں کرنے تو ہم جلسہ جلوس نہیں ہوگا تو ماحول تو بنے گا ہی نہیں. ہمارے یہاں تو ووٹر کا نکلنا بہت مشکل ہوگا. اچھا, آپ نے جس طرح اپنا بھی بتایا, آپ پہ بھی حملہ ہو چکا ہے, آپ کے خاندان کی بہت قربانیاں ہیں, شہداء کا خاندان ہے. ابھی بھی جس طرح ہم پشاور میں کھڑا ہونا بیٹا کدھر ہے؟ جی عظیم, یہ میرا پوتا ہے, جی اس کا باپ شہید ہوا تھا جی جی اور یہ 140 دن کا تھا, 40 دن کا. تو اس کے بعد میرا بھائی شہید ہوا, پھر بھتیجا. تو ہمارے تو گھر سے 3 جنازے اٹھے ہیں گھر سے. لیکن میں ڈرتا نہیں ہوں, میں تو کوئی لوگ ڈرتے ہیں, میں نہیں ڈرتا. میں اسی لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ دوسری طرف اگر دیکھیں جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صاحب, وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ایک تو موسم ہے, آج واقعی پشاور میں بہت ٹھنڈ ہے ویسے, ایک تو موسم کی شدت ہے, اور ساتھ وہ کہتے ہیں کہ سیکیورٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے الیکشنز کو ملتوی کر دینا چاہیے, کیونکہ سیکیورٹی کے حالات بہت برے ہیں اور الیکشنز اگر اس صورتحال میں کرائے تو کوئی جانی نقصان ہو سکتا ہے. اس پہ کیا کہیں گے؟ وہ تو میرے بھائی جیسے ہیں, میرا ان کے ساتھ بڑا اچھا تعلق ہے. اب وہ جس طرح سوچتے ہیں ان کی مرضی, میں تو ایسے نہیں سوچتا. میں تو سوچتا ہوں کہ الیکشن ہونے کے لیے ماحول بننا چاہیے اور اس کے لیے جلسہ جلوس ہونا چاہیے. باقی جو اللہ کو منظور ہوگا وہ ہوگا. اس سے میں چاہتا ہوں کہ جب تک جلسہ جلوس نہیں ہوگا تو ماحول بنے گا نہیں, اور ماحول بنے گا نہیں تو لوگ نکلیں گے نہیں. تو بس مجھے اس لیے میں کہتا ہوں کہ حکومت کو چاہیے کہ جلسہ جلوس کی اجازت دے. جو لوگ جلسہ کر سکتے جلوس کرنے دیں, جو نہیں کر سکتے نہ کریں. آپ کا اس حلقے میں جمعیت علماء اسلام کے ساتھ اتحاد ہوا ہے, سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے؟ ہماری کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کسی پارٹی, کیونکہ خبریں تھیں کہ کوئی معاملات چل رہے کوشش ہو رہی تھی لیکن ہوا نہیں ہے. ہم اپنی ہر ایک آدمی اپنی سیٹ پہ الیکشن لڑے گا. آپ کو کیا چانسز نظر آ رہے ہیں اس حلقے میں جیتنے کے, ساری چیزوں سے ہٹ کے, کہ ماحول نہیں ہے, آپ کو ووٹر اس دن نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا, لیکن چانسز پھر کیا ہیں؟ بیٹا ایسا تھا کہ 2013 میں عمران خان نے مجھ سے 72,000 کی لیڈ پر جیتا, 72,000 کی لیڈ پر. انہوں نے سیٹ چھوڑی, میں نے کہا تھا مت چھوڑ, میں نے بیان دیا تھا, اس نے چھوڑی. تو وہ سیٹ میں نے پھر 7,000 کی لیڈ سے جیت لی. تو 72,000 ووٹ کہاں گیا؟ تو اللہ کی مہربانی, ہاں ہمارا ووٹ ہے. تو اس وقت تو پی ٹی آئی میں نے کبھی ہم سے نہیں جیتے, وہ جتوایا گیا اس کو. اور میں نے یہاں سے 5 دفعہ الیکشن جیتا ہے, کمیشن میں گیا ہوں, 2-3 دفعہ ہارا ہوں, لیکن ہارا کبھی بھی نہیں, ہروایا گیا ہوں. اب جس طریقے سے ایک ماحول بن رہا ہے, نواز شریف صاحب واپس آ گئے ہیں. کل ہم 4 سدہ میں تھے, ایمل ولی خان کا انٹرویو ہم نے کیا تو ایمل ولی خان کے الفاظ تھے, میرے نہیں ہیں, ان کے الفاظ تھے کہ نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ گھوڑے پہ لایا گیا ہے, صحرا بھی پہنا دیا گیا ہے, 4تھی بار وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. سو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا کوئی چانس ہے ان کے ساتھ اتحاد کرنے کا, یا میجورٹی پی ایم ایل این اتنی لے سکتی ہے جیسے وہ آج کل کلیم کر رہے ہیں وفاق میں؟ ابھی تو اتحاد تو نہیں ہو رہا نا. اب ظاہر آدمی اپنا الیکشن جب سیاسی پارٹی حکومت بننے کے بعد اگر ان کی بنتی ہے, جب الیکشن ختم ہوگا, الیکشن ختم ہونے کے بعد پھر حالات بنتے ہیں, پھر ہر پارٹی سوچتی ہے کہ ہم نے کدھر جانا ہے. کوئی اچھی پارٹیوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں, ملتی, تو ہمارا جو بھی حکومت بنانے جائے گا تو ہماری طرف ضرور دیکھے گا, ہماری طرف دیکھے گا تو ہم بھی پھر سوچیں گے. اچھا, یہ بھی بتا دیجیے لاسٹلی کہ 9-9.5 سال یہاں پاکستان تحریک انصاف کے صوبے میں حکومت رہی ہے. بہت چیلنجز ہیں, بہت چیزیں ہیں جو عوام گنواتے ہیں سڑکوں پہ ہمیں کہ جی یہ ایشوز ہیں, لیکن سب سے بڑا جو بیرونی قرضے لیے گئے 790 بلین روپیز کی ان سالوں میں بوروئنگ ہوئی ہے. اگر آپ کی حکومت بنتی ہے یا موقع ملتا ہے یا اتحاد بنتا ہے صوبے میں, آپ کا پلان کیا ہے, اے این پی کا منشور کیا ہے, کیسے عوام کو مشکلات سے نکالیں گے صوبے کو؟ بیٹا سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ آپ نیک نیتی سے کام کریں,
آپ کی نیت اچھی ہو. اگر ہم نے اس نیت میں کام کریں کہ ہم نے چوری کرنی ہے, مال بنانا ہے, تو پھر تب مشکل ہوتا ہے. میں گیا تھا کابل, افغانستان گئے تھے, تو وہاں پر اشرف غنی صاحب نے کھانا کیا تھا, بہت سے لوگ تھے. تو میں نے پوچھا کہ جی IMF کا کتنا قرض ہے آپ کا؟ تو اس نے مجھے برائے کیا. میں نے کہا کتنا قرض ہے؟ کہنے کہ ایک پیسہ بھی نہیں ہے. تو پھر میں نے کہا کسی ملک کا قرض ہے, امریکہ کس کا بھی. اس نے مجھے کہا کہ آج سے 10 سال پہلے, 8-10 سال پہلے کی بات ہے, اس نے مجھے کہا کہ ہمارا $800 ملین جو ہے, تو وہ $800 بلین ہمارا جو ہے وہ پڑا ہوا ہے امریکہ کے اس میں بینکوں میں, ہمارا ریزرو. انڈیا کا $700 ہے, اور میں کہاں ہوں, میں تو 10 سے بھی نیچے ہوں, اور قرضے لے کر بھی. تو اس کو تو ذرا قوم کو سوچنا چاہیے, اور سب کو سوچنا چاہیے کہ وجہ کیا ہے, وجہ کیا ہے. انڈیا اور ہم میں ایک دن آزاد ہوئے تھے نا, وہ کہاں ہے, میں کہاں ہوں. پاکستان کو آپ اپنے پاؤں پر کھڑا کر سکتے ہیں اگر کوئی مخلص لوگ ہوں, اور ان کا یہ جو ہو کہ اس ملک کو کھڑا کرنا ہے, تو خدا شاید ہے ہمارا ملک اتنا برا نہیں ہے. ہمارے پاس جو عوام ہے وہ بھی کام کرنے لوگ بھی ہیں, اور ہمارے پاس بہت کچھ ہے. اور اس صوبہ جو سب سے پیچھے ہے, اس میں گیس بھی ہے, بجلی بھی ہے, پیٹرول بھی نکل آئے ہیں, اور بہت سے معدنیات بھی ہیں. تو ہم تو بہت آگے ہیں, بہت آگے ہیں. لیکن ہمیں صوبے کو تو بہت پیچھے رکھا گیا ہے نا. لیکن یہ سب کچھ ہمارا جو صوبہ یہ پاکستان کا ہے, یہ جو کچھ یہاں پر ہے یہ پاکستان کا ہی ہے. اگر یہ ترقی کرے تو پاکستان ترقی کرے گا, لیکن نہیں, ایسا نہیں. ہم تو کہتے ہیں اللہ کرے پاکستان اپنے پاؤں پر کھڑو, پاکستان میں استحکام ہو, امن ہو, ہمیں خوشحالی ہو, سارا ملک خوشحال ہو. لیکن اس کے لیے کچھ قربانی دینی پڑے گی. تو وہ قربانی دینے والے اگر قربانی دیں گے تو ہو جائے گا انشاءاللہ. کہ ہماری جو حکومت بنے گی تو بہت سے کام کرنے ہوں گے. خارجہ پالیسی جو ہماری, اس میں بڑا ایک ڈراسٹک فیصلہ کرنا ہوگا. تو یہ جو ہمارے بزرگوں نے جو بات کی, وہ پتھر پر لکیر تھی, لیکن کسی نے مانا نہیں. اسی طرح ہم آج بھی کہتے ہیں, انہوں نے یہی کہا کہ اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھے تعلقات رہیں. ہمارے اب جب تک آپ ہمسایوں کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں بنائیں گے, آپ اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہو سکتے. اس کے لیے آپ کو بہت کچھ کرنا ہے, سوچنا ہے, بیٹھنا ہے, مسئلے حل ہونے ہیں. میں نے ایک بہت بڑے آدمی سے کہا تھا کہ کشمیر کا مسئلہ حل کر لیں. میں کہیں تو میں نام بھی لے لیتا ہوں. جی بتائیے, ضرور بتائیں. قمر باجوہ صاحب تھے, باتیں بیٹھے, انہوں نے کہا کہ وہاں پر ظلم ہو رہا ہے. تو میں نے کہا جس کو حل کرنا چاہیے. کیسے حل ہو سکتا ہے؟ میں جی ہو سکتا ہے. کیسے ہو سکتا ہے بھائی؟ میں نے کہا یہ بڑا آسان ہے. ہم پٹھان لوگ جرگہ کرتے ہیں, اور جرگے میں فیصلے کرتے ہیں, پہلے شرائط تک تو اس پر جرگہ کرتے ہیں اللہ کا. میں کہ آپ مجھے دے دیں, پتہ نہیں آپ یہ نشر کر سکیں گے کہ نہیں. بالکل کریں گے, آپ بتائیے. میں نے کہا کہ آپ مجھے 4 آدمی دیں, اور میں انشاءاللہ آپ کو 10 دن میں کشمیر کا مسئلہ حل کر کے دیتا ہوں. وہ 4 آدمی کے بھی نام بتائیں گے, یا آپ نے کہا تھا اپنی مرضی کے دے دیں؟ وہ چاروں صوبے سے دے دیں, کوئی آپ نے بیوروکریٹس دے دیں, کچھ کر دیں, جس سمے کو 4 آدمی ایسے ہو کے. تو وہ میں نے کہا بیٹھ کر مسئلہ, تو میں نے کہا کیسے کریں گے آپ؟ میں نے کہا بڑا کوئی مسئلہ نہیں ہے. کہ کس سے کہتے اتنا بڑا مسئلہ؟ میں نے کہا جی میں آپ کو کہتا ہوں, ایک آپشن ہے ہمارا کہ پلیبسائڈ ہو, ادھر جاتے ہیں کہ ادھر جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ان کا ان کا چاہیے, وہی کہتے ہیں کہ نہیں, ایک ان کا آپشن ہے کہ نہیں یہ ہمارا انٹو ٹانگ ہے. 2 آپشنوں پہ تو یہ فیصلہ ہو نہیں سکا. ایک تیسرا آپشن بنا لینا, ایک دوسرا 2-3 آپشن بنائیں, بیٹھے دیکھ مسئلہ حل ہوتا ہے کہ نہیں. 3 آپشن ہم لے کے جائیں, 3 آپشن وہ دیں, دیکھیں مسئلہ حل ہوتا ہے کہ نہیں. یہ بڑی مشکل باتیں ہیں جس کو پھر حکومت کے بعد ہی کوئی حکومت ایسی آئے کرنے والی تو کرے گی, اور باتیں پھر ہم اور بھی بڑی باتیں ہم کریں گے, ابھی نہیں کرتے جو اس وقت کریں گے. بہت بہت شکریہ. حاجی غلام احمد بلوچ صاحب ہم سے بات کر رہے تھے, NA32 پشاور سے کینڈیڈیٹ ہیں عوامی نیشنل پارٹی کے. کچھ چیزیں انہوں نے کہا کہ ابھی وقت نہیں ہے, حکومت کے اگر مل جائے تو اس کے بعد کریں گے, حکومت بن جانے کے بعد کریں گے, اور الیکشن اوبیسلی ہو گئے تو لازمی ہوگی بات. لیکن حکومت بننے کا ان کو یقین اس طریقے سے بھی ہے. جو نواز شریف صاحب کے حوالے سے, PMLN کے حوالے سے میں نے بات کی, تو اس پہ جواب یہ تھا کہ جس کی بھی حکومت بنتی ہے وہ ہماری طرف ضرور دیکھیں گے, انہیں ہماری ضرورت پڑے گی. اس وقت NA28 پشاور کے حلقے میں ہم موجود ہیں, جو کہ پہلے NA27 تھا. یہاں سے پہلے پاکستان تحریک انصاف جیتی رہی ہے. نور عالم خان یہاں سے جیتے تھے پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر, اور اس بار نور عالم خان جو ہیں وہ اس حلقے سے کنٹیسٹ کر رہے ہیں جنرل الیکشنز کے لیے, لیکن کتاب سے, جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان سے. نور عالم خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. پہلے تیر
پھر بلہ جو کہ ان سے چھن گیا اور اب کتاب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جمہوریت ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ میرا جو ایم ہے ایک تو ملک کی سرو کرنا ہے اور دوسرا حلقے کے عوام. اب کیونکہ جو آپ مینیفیسٹو دیتے ہیں اور جو بات عوام کے ساتھ کرتے ہیں نوکریوں کی اور پھر ان کی سہولیات کی, اور جب الیکٹ ہو کر آپ جاتے ہیں اسمبلی میں اور پھر ان کے لیے آپ کہتے ہیں کہ یہ لوڈ شیڈنگ ہے, مہنگائی ہے, تو اس پہ یہ لیڈران صاحبان پھر خفا ہوتے ہیں. تو اسی لیے چینج کیا. پیپلز پارٹی دیکھیں وہ تو شروع سے میں اس پارٹی میں تھا, میں کسی پارٹی کی برا نہیں کہتا ہوں, لیکن کم از کم ان میں تہذیب اور ہر چیز تھی اور پارٹیوں میں تھی. یہ تو جو اس میں تھا پہلے ہی سال سے میں نے ان کو کہہ دیا تھا کہ آئی ول ناٹ کنٹیسٹ فرام پی ٹی آئی. میں نے بس ہاں, کیونکہ میں جب اس وقت کے وزیر اعظم کے پاس گیا کہ میں نے کہا جی میرے علاقے میں لوڈ شیڈنگ ہے, گیس نہیں ہے, وہ نہیں, اور لوگوں کو نوکری, تو وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے تو ووٹ اس سے نہیں ملتا, گیس بجلی اور ٹرانسفارمر سے نہیں ملتا. میں نے کہا آپ کو نہیں ملتا ہوگا, جی ہمیں ملتا ہے. تو اسی وقت ناپسند ہو گئے تھے انہیں. میں نے ہاں جی میں نے ان کو باقاعدہ پارلیمنٹری پارٹی میں بھی سارے منسٹرز اور ایم پی ایز اور وہ سب, اور آپ کے باقاعدہ اس پہ ہیں, پہلے ہی سال سے میں نے کہہ دیا تھا جی. تو اس پہ اب کچھ لوگ کہتے ہیں, اکثر تجزیہ کار بھی ایک گلہ ہے کہ آپ کے ٹیلی ویژن والے بھی ایک بندہ آیا اور وہ پی ٹی آئی کے بندوں کو کال کر کے آپ جائیں گاؤں میں جائیں, کسی غریب بندے سے پوچھیں کہ کس نے کام کیا ہے, نام پوچھیں, پارٹی چھوڑ دیں, آپ نام پوچھیں کہ کس نے کام کیا ہے اور کون کام کر رہا ہے, تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا. ایسے نہیں ہے کہ آپ ان کو کال کریں کہ آپ ایک پارٹی کے مخصوص وہ ان کی ہر جگہ پہ, بلکہ میرے خیال میں نے جب اس کے پروگرام اور دیکھے وہ تو سارے پاکستان میں اس نے ایک ہی پارٹی کو بس وہ کر دیا ہے, اور تو سارے ہم زیرو ہیں اور بس ہاں میرے ان کے مطابق تو وہ انہوں نے تو توبہ توبہ اللہ معافی دے. یعنی میں نے جی میرے بردر ان لا جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو میرے بردر ان لا کو میں نے کھڑا کیا جے یو آئی سے ہی, وہ جیتے. یہاں سے جو جہاں پہ آپ کھڑے ہیں یہاں کا تحصیل ناظم جے یو آئی کا ہے, ٹھیک ہے جی. میرے ساتھ ناظمین ایون جو انڈیپینڈنٹ ہے انہوں نے سب مجھے جوائن کر دیا ہے. تو بات یہ ہے کہ مجھے حیرانی ہوتی ہے جب ان کا میں نے سروے دیکھا. میں ان کو کہتا ہوں جی فیس بک اور ٹویٹر سے نکلیں, انشاءاللہ آپ کو ہم 8 فروری کو انشاءاللہ آپ کو ووٹ کے ذریعے آپ ویسے ہی فیس بک پہ کہتے ہیں, ہم آپ کو عملی دکھائیں گے انشاءاللہ. آپ نے ابھی بتایا کہ جے یو آئی سے کون کون لوگ یہاں پر جیتے ہیں. سو وائی جے یو آئی؟ بیکاز یو آر نون ایز اے لبرل مین. سو جے یو آئی ایک ریلیجس پولیٹیکل پارٹی ہے. واپس اپنے پچھلے گھر پرانے گھر پیپلز پارٹی جانے کا نہیں سوچا؟ جے یو آئی ہی کیوں؟ میں آپ کو بتاؤں کہ میرے پیپلز پارٹی میں چند میرا بھائی ہے, ندیم افضل چند, فیصل کنڈی بھی میرا بھائی ہے, فریال بی بی نے مجھے بیٹے کی طرح وہ کیا, تو اور زرداری صاحب نے بھی, سب نے وہ کیا ہوگا. لیکن میں نے ان لوگوں کے لیے سوچنا بھی ہوتا ہے اور میرے حلقے کے لوگ. پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو باتیں تھیں میرے خیال میں انہوں نے بھی جو بات وہ کھڑے ہو جاتے تھے. اینڈ ٹھیک ہے وہ رائٹس مائنڈ سیٹ, تو میں میرے خیال میں عمران سے تو کم سوچ والا وہ تھا. کم از کم یہ دہشت گرد اور اس کو سپورٹ نہیں کرتے. ان کی اسلامی تعلیمات دینا میرے خیال میں اس میں کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن آپ اگر ٹیررسٹ مائنڈ سیٹ اور جو اب ایک اداروں پہ حملے اور اس کو وہ کرتے ہیں تو وہ اچھی بات نہیں ہے. 9.5 سال پی ٹی آئی کہتی ہے ہم نے نوکریاں دی ہیں, ہم نے گھر بنائے ہیں اور یہاں صوبے کے لیے پتہ نہیں کیا کچھ کیا ہے. آپ ان سے پوچھئے گا کہ آپ نے کتنے ہاسپٹلز یہاں پہ اس حلقے میں کھولے, آپ نے کتنے سکولز اور کالجز کھولے ہیں. میں کم از کم یہ بتا سکتا ہوں جب میں 2008 سے 2013 میں ایم این اے تھا تو میں نے اس علاقے کو سوئی گیس دیا. میں جب میں مجھے ہروایا گیا یا میں ہارا, جو بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں 13 میں, تو اس وقت ان کے بعد ایک ٹرانسفارمر ایک علاقے کا کچھ بھی کام نہیں ہوا, سڑک کوئی بھی وہ نہیں. پھر جب میں 18 میں آیا تو 3 سال انہوں نے جو اس وقت کے وزیر اعظم تھے اس نے نہیں کیا, لیکن لاسٹ ایئر 1 سال میں سارے دیہات سارے اس میں لوگوں کو, غریب لوگوں کو, کیونکہ امیر کو تو کوئی ضرورت نہیں ہوتی ہے, غریب بندے کو ٹرانسفارمر اور اس کے نوکری اور اس کے بچے کے لیے وہ روزگار, تو اس کے لیے ہم نے پھر کوشش کی. اور اللہ کی مہربانی ہے کہ میرے خیال میں تو کم از کم سب لوگ آج کل شو آف کرتے ہیں, جا کر لوگوں کے پاس جاتے ہیں. کیونکہ میں نے اپنے صدقے دل سے وہ کیا ہے. میں نے اکاؤنٹیبلٹی کا دن ہے
इंशाल्लाह 8 फरवरी को। हाँ जी, हाँ जी। अच्छा, एक और चीज़ बताइएगा, आपकी साबका पार्टी, उनका इंतखाबी निशान बल्ला जिस पे आपने भी इलेक्शन लड़ा हुआ है, अब वो छिन गया उनसे। ये चीज़ें होनी चाहिए थी, उनकी तरफ से बातें तो बहुत हो रही है ना कि हमें दीवार से लगाया जा रहा है, लेवल प्लेइंग फील्ड हमें नहीं मिल रही है। बल्ले की जहाँ तक बात है, या कोई भी पार्टी हो, जब वो इलेक्शन प्रॉपरली नहीं करते तो उसमें फिर ये होता है जी, फिर वो मेरे ख्याल में उनको कोई भी पार्टी सिंबल ऑटोमेटिकली उन पे तो आपने उनका इलेक्शन खुद देखा, चारों सूबों में होता है। जब आप कहते हैं ना कि थ्रू आउट पाकिस्तान मेरी पार्टी है, तो वो आप हर जगह पे कर लेते हैं और कोई मुश्किल काम नहीं है। आप बक्सा रख लें, 10 वोट हो जाए, 15 वोट हो जाए, 20 वोट हो जाए, हर जगह से कुछ ना हो जाए, आप बगैर वोट के, बगैर उसके वो कर लें। तो मैं अब क्या कह सकूँ, देखें डॉक्टर ये बैरिस्टर गौर मेरा वकील भी था। जब इमरान खान ने मुझे डिस्क्वालीफाई करने के लिए, सॉरी उस वक्त के जो सो कॉल्ड वज़ीर आज़म या वो, उन्होंने जब पेपर्स वो किए तो बैरिस्टर गौहर वॉज माई लॉयर, और क्योंकि हमने वोट खिलाफ नहीं दिया था और वो नहीं था, तो वी वन द केस फ्रॉम पीटीआई इन इलेक्शन कमीशन एंड देन दे डिडंट। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि बैरिस्टर गौहर साहब को मैं हैरान रहा कि इतना अच्छा शरीफ बंदा, लेकिन अल्लाह खैर ही करे उसको। चेयरमैन बन गए पार्टी, चेयरमैन तो बन गए, लेकिन अल्लाह उसकी इज्जत बचाए, मैं यही कहूँगा। आप कह रहे हैं कि जी पता चल जाएगा सब 8 फरवरी को, लेकिन आपके पार्टी लीडर जो हैं वो तो इल्तवा की डिमांड कर रहे हैं। तकबीर, नूर आलम खान जिंदाबाद, नूर आलम खान जिंदाबाद, नूर आलम खान जिंदाबाद। देखिए हालात सिक्योरिटी और मौसम, सिक्योरिटी तो उनको तो थ्रेट है, लेकिन मैं मेरे ख्याल में सिक्योरिटी प्रोवाइड करना इज़ द जॉब ऑफ सिक्योरिटीज़। मेरे ख्याल में उम्मीद है कि पाकिस्तान की अफवाज पहले जैसे निमटा है, इंशाल्लाह फिर भी वो करेंगे। लेट्स होप ऐसे कुछ। हाँ, मेरा तो क्यों, वी आर रेडी NA28 इज रेडी। और मैं इस लिहाज से कहता हूँ कि बेसिकली बिकॉज हम तो सिंपल से वो घूमते हैं और कोई भी ऐसे अल्लाह का फजल। एक लास्टली वज़ीर आज़म की बड़ी बातें हो रही है ना, नवाज शरीफ साहब कहते हैं चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने आ गए हैं, फिर वहाँ से पीपल्स पार्टी ने भी बिलावल साहब को वज़ारत उज़्मा का कैंडिडेट जो है वो नॉमिनेट किया हुआ है। वज़ीर आज़म कौन है जिसके साथ आप लोगों की जमात अगर जीतती है तो इत्तेहाद करने जा रही है, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ या बिलावल भुट्टो? देखें, जब इंशाल्लाह असेंबलियाँ जब सब इलेक्शन जीत जाएंगे, जो भी वो होगा उसी वक्त फैसला होगा। उससे पहले वक्त से पहले कोई भी हर एक कहता है कि मैं वज़ीर आज़म हूँ, लेकिन जब आवाम जिसको मुंतखब करेगी वही जो भी वज़ीर आज़म होगा आपका इत्तेहाद उनके साथ हो जाएगा। देखें JUI या हम लोग कम नहीं, हर एक के साथ तो नहीं होता, व्यूज़ के साथ होता है। अब आप PTI के साथ कहेंगे तो PTI के साथ तो इत्तेहाद कभी भी नहीं होगा, उनके मुखालिफ हम होंगे। और अगर PMLN या पीपल्स पार्टी, वो भी फिर देखना पड़ता है, हाँ जी, कि मुल्क के मुफाद में कौन सी चीज़ अच्छी है। हाँ जी, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। नूर आलम खान जिंदाबाद, नूर आलम खान जिंदाबाद। इस वक्त हमारे पास मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो कि NA28 से कौमी असम्बली के लिए ऑब्वियसली लड़ रहे हैं और यहाँ पर वज़ीर भी रह चुके हैं। मेरे साथ मौजूद हैं तैमूर खान झगड़ा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो बताइएगा कि 9-9.5 साल की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबे में हुकूमत के बाद वो क्या चीज़ा चीज़ें हैं जो आप आवाम के पास लेकर जा रहे हैं, किस बुनियाद पर, या क्या आप आवाम में ऐसा दिखा सकते हैं कारकर्दगी की बुनियाद पर? 9 साल पहले खैबर पख्तूनख्वा एक सेफ़ जगह नहीं थी, बिल्कुल मिलिटेंसी की बुनियाद थी। एक वक्त में पेशावर में तकरीबन हर रोज़ धमाके होते थे। 9-10 साल बाद खैबर पख्तूनख्वा बहुत मुख्तलिफ जगह बन गई है, जहाँ पे पिछले 2-3 साल में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे हमें पंजाब से या इवन कराची से लोग हमारा रिफॉर्म देख के उसको रेप्लिकेट करने की कोशिश करते थे, चाहे वो BRT हो, चाहे वो आइडिया हो जो आप अभी भी कोई भी वोटर्स से आप पूछ लें कि हमने यहाँ पे हर पख्तूनख्वा के शहरी को 10 लाख रुपए का सेहत कार्ड दिया, या फिर ओवरऑल आप बहुत सी बातें कर लें,
यहाँ पे गवर्नेंस का निज़ाम बेहतर किया, और उसका सबसे बेहतरीन सबूत पिछले तकरीबन 11-12 महीने है, जब लोगों ने पुरानी और रिवायती हुकूमत देख के, जो कि हमारे अपोजिशन के अपने अल्फाज के बकौल JUI और ANP और पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, कि उसमें जो करप्शन की कहानियाँ या जो मिस गवर्नेंस की कहानियाँ हैं, उसने इमरान खान की और बाकी हुकूमतों या बाकी पार्टियों की तर्ज हुकूमत का फ़र्क बता दिया। तो उसकी बुनियाद पे आपको लगता है कि तीसरी बार भी यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनने जा रही है? मेरे ख्याल में तो इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 2023-24 में जितनी मकबूल है पूरे पाकिस्तान में और बिलखसूस पुख्तूनख्वा में, वो ना 2018 में थी ना 2013 में थी। अच्छा, आप फाइनेंस मिनिस्टर भी रहे हैं सूबे में। कुछ फाइनेंस मिनिस्ट्री के जब डॉक्यूमेंट्स देखते हैं हम, आपने जिस तरह चीज़ें गिनवाई जो हुई हैं यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, बट एक बहुत बड़ा मसला फॉरेन डेट्स का है यहाँ पे। MMA की जब हुकूमत का ख़ात्मा हुआ 2008 में, तो उन्होंने 17 बिलियन की बोरोइंग की हुई थी। ANP की हुकूमत आई 5 साल के बाद, उन्होंने 80 बिलियन की बोरोइंग की। आप लोगों ने 9-9.5 साल में 791 बिलियन रुपए की बोरोइंग की है, और एक आप ही का स्टेटमेंट था कि ये ईजी टर्म्स पे लोन लिया गया है और अगले 40 साल तक, तो 40 साल में कैसे उतरेगा? नहीं, 40 साल में तो उतर जाता है, पहले ज़रा नंबर्स ठीक कर। बट आपकी हुकूमत 40 साल रहेगी? नहीं, हमारी हुकूमत 40 साल रहे या ना रहे, जो नंबर्स आप भूल गई हैं वो ये कि MMA और ANP की हुकूमत के वक्त जो कर्ज़ों की शरह थी बजट के मुकाबले में, वो 70% थी, और PTI के वक्त में वो कर्ज़ों की शरह 70% से कम होके तकरीबन 27-28% रह गई। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है, आप सूबों में कर्ज़ों की बात करेंगी तो आप पुख्तूनख्वा का कंपैरिजन बाकी सूबों से करेंगी ना, तो पुख्तूनख्वा में तकरीबन 27-28% है, पंजाब और सिंध में तकरीबन 45% है। तो ये तो दोनों बुनियादों पे मुझे पुख्तूनख्वा में बेहतर कारकर्दगी लगती है। और तीसरी बात ये कि तकरीबन जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई थी 2013 में, तो कम बेश 100 अरब रुपए के कर्जे थे, और जो एक्चुअल कर्जे थे जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत गई वो तकरीबन 365 अरब रुपए थे, 791 अरब रुपए नहीं। तो कुछ हमारे डिट्रैक्टर्स हैं जो ये नंबर्स जो हैं वो पास करना चाहते हैं, लेकिन ये नंबर्स सच नहीं है। एक और चीज़ बताइए, क्योंकि पार्टी की हम बात कर रहे हैं, आप कहते हैं कि पार्टी को दीवार से भी लगाया जा रहा है, तमाम PTI वाले ये शिकवा कर रहे हैं, वोटर्स सपोर्टर्स हर जगह पे शिकवा करते नज़र आ रहे हैं। इस वक्त बैरिस्टर गौहर खान पार्टी के चेयरमैन बन चुके हैं। रिसेंटली हमने देखा है कि जो पार्टी के अपने लोग हैं, आप हैं, कुछ और लोग हैं, अली मोहम्मद खान हो गए आपके सूबे से, ये सब लोग साइड पे हमें नज़र आते हैं, और ये जो लॉयर्स एक नई लॉट आई है, इन्होंने पार्टी ऐसा लगता है टेक ओवर कर लिया। बैरिस्टर गौहर हो गए, शेर अफजल मरवत हो गए, इस तरह के तमाम लोग। देखिए, बाज़ औकात होते हैं जहाँ पे मुख्तलिफ तबकों का रोल ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे अगर आपने जो है वो कानून का गलत इस्तेमाल PTI के ख़िलाफ़ करना है, तो वकीलों का रोल जो है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा ना। ये मैं ज़रूर कह दूँ कि जो बाकी पार्टियाँ हैं वो उनको ज़रूर हो रहा है। JUI की आप बात कर लें, ANP की बात कर लें, पीपल्स पार्टी की बात कर लें, इनका नाम और निशान नहीं है। और शायद इसलिए फॉर एग्ज़ाम्पल मौलाना साहब को, हालांकि यहाँ पे सर्दी है लेकिन हमें सर्दी नहीं लग रही, मौलाना साहब को इलेक्शन के वक्त सर्दी काफ़ी ज़्यादा लगने लगी। आप ख़ास तौर से अपने हलके में PTI का मुकाबला, अपना मुकाबला किसी और जमात से, किसी और इंडिविजुअल से नहीं देख रहे हैं? मैं पूरे पुख्तूनख्वा में PTI का मुकाबला किसी और जमात से नहीं देख रहा। पेशावर पुलिस और KP पुलिस से ज़रूर देख रहा हूँ, लेकिन वो भी इंशाअल्लाह जो नज़रिए के लोग होते हैं वो हमेशा जीत जाते हैं। कहते हैं ना कि इलेक्शन आप जीतते ही उसी दिन हैं जब आप वोटर को निकालते हैं घरों से बाहर पोलिंग डे पे, सो निकलेंगे वर्कर आपके? इस बार तो वोटर ही खुद निकलेंगे। अच्छा, ज़रूरत नहीं पड़ेगी उनको निकालने की? इक्का दुक्का जो है वो एक इलेक्शन डे की लॉजिस्टिक्स मैनेजमेंट होती है, आप अपने वोटर्स को फैसिलिटेट करते हैं, लेकिन वो जो आपको एफर्ट करनी पड़ती है PTI को, वो एफर्ट नहीं करनी पड़ेगी। अच्छा, लास्टली विफाक में ऑब्वियसली हम देख रहे हैं नवाज शरीफ साहब चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार हैं। आप कहते हैं कि हालात कुछ और होंगे, पीपल्स पार्टी भी अपना सोच के बैठी हुई है कि वो भी कहती है कि जी नवाज शरीफ साहब अकेले सब शेयर उनको नहीं मिल जाएगा। लेकिन जिसकी भी हुकूमत बनती है,
اسٹیبلٹی آئے گی ملک میں؟ کیونکہ اگر یہی سوالات اٹھیں گے کہ ہمیں دیوار سے لگایا گیا یا کوئی اور جماعت کہے گی دھاندلی ہو گئی یا ہمارے لوگوں کو نہیں کھلا میدان ملا، سو اسٹیبلٹی تو نہیں آئے گی. کسی کی بھی حکومت بنے اس کو ڈیریل کرنے کی بعد میں دوسری جماعتوں کی طرف سے کوشش ہوگی. یہ تو آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ایک ہی ٹائپ کا الیکشن ہو سکتا ہے جو کہ اسٹیبلٹی لائے، اور وہ الیکشن جو کہ ایکچولی فری اینڈ فیئر ہو اور مانا جائے. دیکھیں پاکستان میں تو کوئی بھی الیکشن 100% فری اینڈ فیئر نہیں مانا جاتا نا، لیکن یہ آپ کہہ دیں گے کہ 88 سے ہمارے جو پارٹی بیسڈ الیکشنز دوبارہ شروع ہوئے ان کو اس حد تک ضرور مانا گیا کہ حکومتوں کو اپنے پہلے دوسرے سال میں حکومت کرنے کی جو ہے وہ ایک سپیس ملی. اب وہ انہوں نے کیسی حکومت کی یا نہیں کی وہ ایک اور بات ہے، لیکن اگر آپ ایک ایسے الیکٹرل پروسیس پہ جائیں جو کہ پہلے دن سے کنٹروورشل تھا، تو میں آپ کو 1977 کے الیکشن کی مثال دوں گا جس میں یہ مانا گیا کہ بھٹو صاحب وہ الیکشن جیت جاتے، لیکن چونکہ اس میں بے انتہا کی ریگنگ ہوئی اور بھٹو صاحب کو 200 میں سے 155 سیٹیں ملی، تو اتفاقاً وہ سپر میجورٹی کے ساتھ بھی وہ حکومت بنی جو کہ سب سے انسٹیبل رہی. پی این اے کا موومنٹ شروع ہوا اور 3 مہینوں میں جنرل ضیاء الحق نے ٹیک اوور کر دیا. تو فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہے وہی اسٹیبلٹی لا سکتے ہیں ملک میں اور کچھ نہیں. یا تو ہمارا آئین اور قانون ہے، اور وہ آئین اور قانون یہ کہتا ہے کہ واحد جو حکومت ہو سکتی ہے پاکستان میں وہ جمہوری حکومت ہو سکتی ہے، اور یا وہ آئین اور قانون نہیں ہے. تیمور جھگڑا صاحب، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. اب ہم موجود ہیں NA31 میں، جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کریں تو ایک ایسے امیدوار ایک بار پھر سے یہاں سے کنٹیسٹ کر رہے ہیں جو پہلے بھی جیت چکے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ڈاکٹر ارباب عالمگیر خان صاحب. بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. سب سے پہلے تو بتائیے کہ اگر اس حلقے کی اور اوور آل اگر ہم بات کرتے ہیں پشاور کی یا دیگر شہروں کی بھی، اگر ہم خیبر پختونخوا میں دیکھتے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی ہمیں آپ کے خاندان کے ناموں کے علاوہ کہیں اور نظر کیوں نہیں آ رہی ہے؟ دیکھیں یہ ٹائم کی بات ہوتی ہے. کسی زمانے میں پیپلز پارٹی بہت اوپر تھی. آج کل میرا خیال میں ایڈمٹ کروں گا کہ ہم کافی بحرانوں کا شکار ہیں. بہرحال ہم مقابلہ کریں گے. ہم مقابلہ ساری عمر ہم نے شکر الحمدللہ کیا ہے. اس کانسٹیچوئنسی میں مجھ سے پہلے میرے والد صاحب 9 دفعہ الیکشن جیت چکے ہیں. شاید پاکستان میں میرے خیال میں ریکارڈ ہے، اور بالکل لگاتار جیت چکے ہیں. ایک بھی کبھی گیپ نہیں آیا. لیکن پھر جب سے پی ٹی آئی کی انٹری ہوئی ہے تو جو گراؤنڈ پالیٹکس ہے، جو ریئلٹی ہے گراؤنڈ کی، وہ چینج ہوئی. یہ مجھے ماننا پڑے گا. بہرحال ہم اپنی انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے اس دفعہ اب کہ ہم ہر حالت سے الیکشن جیت جائیں. ٹھیک ہے. آپ کے صاحبزادے جو ہیں ارباب زرق خان، انہوں نے بھی پروونشل کے بھی، نیشنل اسمبلی کے لیے بھی، تو آپ ان کو پروونشل ان کا ارادہ ہے لڑنے کا؟ ہاں جی، ان کا ارادہ انشاءاللہ تعالیٰ پروونشل ہے، وہ لڑیں گے، اور مجھے امید ہے کہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ جیت جائیں گے آسانی سے. ڈاکٹر ارباب عالمگیر خان، ڈاکٹر ارباب عالمگیر خان، ڈاکٹر ارباب زرق خان، ڈاکٹر ارباب زرق خان. اگر میں آپ سے یہ جان سکوں کہ وجوہات کیا ہیں، اگر واقعی آپ کو لگتا ہے کہ پارٹی کا ڈاؤن فال ہوا ہے یہاں پر، تو کیا وجوہات ہے؟ توجہ نہیں دی گئی، کینڈیڈیٹس کوئی نہیں مل رہے ہیں؟ کیونکہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ آپ کا نام ہمیں نظر آتا ہے، آپ کے خاندان کا، آپ کے صاحبزادے کا، آسما بی بی ہیں وہ ریزروڈ سیٹس پہ ہیں. سو اور کیوں نہیں؟ ڈاؤن فال کی وجوہات کیا ہیں؟ بس دیکھیں وقت کے ساتھ چینج آتا رہتا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم کم بیک کریں گے، اور ضرور کریں گے. اور اس الیکشن میں ہم چاہتے ہیں کہ کم بیک کریں. لیکن دیکھیں کچھ غلطیاں شاید ہماری بھی ہیں، کچھ غلطیاں ہوتی رہتی ہیں. پارٹی میں اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں، لیکن پارٹی کبھی ختم نہیں ہوتی، نہ کبھی ختم انشاءاللہ تعالیٰ ہوگی. تو آج بھی شکر الحمدللہ شہید بے نظیر بھٹو کے نام پہ ہم زندہ ہیں اور زندہ رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے، ابھی جس طریقے سے وفاق میں بہت قیاس آرائیاں ہوئیں نواز شریف صاحب کی واپسی کو لے کر کہ وہ واپس آئے ہیں تو ایک بار پھر سے وزارت عظمیٰ کے عہدے پر وہی فائز ہوں گے، چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ جیسے زرداری صاحب نے بھی پچھلے دنوں کہا تھا کہ کیا واقعی ایک پارٹی چلا سکتی ہے ملک کو؟ زرداری صاحب نے ایک کولیشن کی طرف، ایک نیشنل گورنمنٹ کی طرف اشارہ کیا تھا. میرے خیال میں زرداری صاحب نے جو بات کہی ہے بالکل ٹھیک ہے. یہ ایک پارٹی نہیں چلا سکتی. آئی ڈاؤٹ، مجھے تو بالکل یقین نہیں ہے کہ ایک پارٹی
सेंटर में पावर में आएगी तो मेजॉरिटी आपको लगता है वो मुझे लगता है मेजॉरिटी नहीं होगी, बड़ी थिन मेजॉरिटी होगी, और थिन मेजॉरिटी से मुल्क को बहुत नुकसान होता है। फिर आपको पता है वो स्टेबिलिटी नहीं रहती, सस्टेनेबिलिटी नहीं रहती। तो खुदा करे कि तमाम पार्टियां आपस में बैठें, तो बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सब आपस में बैठें और इस मुल्क को आगे ले जाएं, इस मुल्क को चलाएं। इस मुल्क में इकॉनमी की हालत बहुत ख़राब है, आखिर हम कब तक इसको बर्दाश्त करते रहेंगे? लेकिन कौन बैठेगा, या इन तमाम पार्टीज को कौन बिठाएगा? पीटीआई की आप बात करें, पीटीआई तो वो गिले शिकवे कर रही है कि हमारा तो इंतखाबी निशान भी छीन लिया। देखें जी, ये हमारे इस मुल्क की लीडरशिप की जिम्मेवारी है। इनको चाहिए कि कम अज़ कम पाकिस्तान फर्स्ट, पाकिस्तान की खातिर इनको चाहिए कि सब आपस में बैठे, इख्तिलाफात बुलाएं। देखो हमारे मुल्क में बहुत क्राइसिस हैं, कभी बिजली नहीं होती, कभी गैस नहीं होता, कभी चीनी नहीं होती, कभी पेट्रोल नहीं होता। तो ये देखें, ये इसी लीडरशिप ने इस अपनी गलतियां मान के इस मुल्क में एक होकर इस मुल्क को आगे चलाने हैं। हमारे मुल्क में बहुत पोटेंशियल है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे अवाम जो हैं बहुत ताकतवर अवाम है, इंटेलिजेंट अवाम है, तो उनसे काम लेना लीडरशिप का काम है। लास्टली अपने इस हलके में किसको देख रहे हैं अपना कंपैटिटर? इस हल्के में तो देखें जी, अभी तक हालात क्लियर नहीं है कि अभी, क्योंकि कोर्ट्स में केस चल रहे हैं, कुछ लोगों के मुस्तरद हो गए, कुछ मुस्तरद हो गए, कुछ ऊपर आ रहे हैं। तो एज सच अभी तो ऐसा कोई कैंडिडेट नहीं है, लेकिन अभी आ जाएंगे कैंडिडेट कभी भी। आप इंडिविजुअल को काउंट करेंगे या पार्टी को काउंट करेंगे अपने मद्दे मुकाबिल? मैं तो जी पार्टी को काउंट करूँगा, इंडिविजुअल को काउंट इसलिए नहीं करूँगा कि इंडिविजुअल, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमें अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है। मैं अपने अवाम के, अपने कौम के, अपना ख़ानदान का बहुत मशकूर हूँ। सारी उम्र हमें इज़्ज़त दी है और इंशाल्लाह आगे भी हम इज़्ज़त देंगे। डॉक्टर अरबाब आलमगीर खान साहब, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर अरबाब आलमगीर खान। आज का आपने हमारा शो देखा। यहाँ पर पेशावर से जो 5 नेशनल असम्बली की नशिस्तें हैं और 13 सूबाई असम्बली की, यहाँ पे जो बड़े नाम है सियासत के वो क्या राय रखते हैं। एक चीज़ पर तमाम सियासतदानों का इत्तफाक अलबत्ता ज़रूर है, और वो ये कि इस दफ़ा जनरल इलेक्शंस को लेके, आम इंतखाबात को लेके जैसे गहमा गहमी होती है, जो रौनक होती है और बड़े अरसे पहले से होती है, वो नज़र नहीं आ रही है। और बहुत सारे कैंडिडेट्स को, हल्के के लोगों को, अवाम को तो है ही है, लेकिन ख़ुद कैंडिडेट्स को भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन नज़र आ रही है। उनको भी क्लैरिटी नहीं है कि क्या हो रहा है, कौन मद्दे मुकाबिल आएगा, कौन सी पार्टी जो है वो हमारे सामने खड़ी होगी। उसकी वजह यही है कि कहीं पर किसी ने अभी नामज़द ही नहीं किए हुए लोग, कुछ नामज़द हैं तो उनके कागजात नामज़दगी मुस्तरद हो गए हैं, वो मामलात कोर्ट्स में हैं, चैलेंज हुए हुए हैं। लेकिन बहरहाल जो अहम और बड़ी पार्टीज़ हैं उनके आपको उम्मीदवार यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। ख़ुद कैंडिडेट्स की इतनी दिलचस्पी उस तरीके से नहीं लग रही है इन इंतखाबात को लेके जैसे माजी में हमें लगती थी। और अब ऑब्वियसली 8 फरवरी को ये वक्त ही बताएगा। अपनी जगह पर तो तमाम ही जमातें और तमाम ही उम्मीदवार जो हैं वो बड़े पुरुमीद नज़र आ रहे होते हैं, बड़े कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे होते हैं। आज हमारा प्रोग्राम हम यहीं पर कंक्लूड करते हैं, और पेशावर की ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ हैं इंपॉर्टेंट, इनकी क्या सूरत हाल है और यहाँ के कैंडिडेट्स क्या राय रखते हैं वो आपने जानी। आज के लिए हमें इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।